اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ محترم سامعین، آج سورۃ البقرہ کی آیات نمبر 111 سے آیات نمبر 113 تک پڑھنا سیکھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وقالوا، قاف کو پڑھیں گے، وقالوا لن يدخل دال میں قلقلہ کریں گے اور خا کو پڑھیں گے، لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارا، صاد اور را دونوں کو پڑھیں گے، هودا أو نصارا، وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارا، تلك أمانيهم قل هاتوا، قاف کو پڑھیں گے، قل هاتوا برهانكم، را کو پڑھیں گے، برهانكم إن كنتم صادقين، صاد کو پڑھیں گے اور قاف کو بھی پڑھیں گے، صادقين، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين، بلى من أسلم وجهه لله، جیم میں قلقلہ کریں گے، وجهه لله وهو محسن فله أجره، جیم میں قلقلہ کریں گے اور را کو پڑھیں گے، فله أجره عند ربه، را کو پڑھیں گے، عند ربه، بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف، خا کو پڑھیں گے، ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وقالت اليهود، قاف کو پڑھیں گے، وقالت اليهود ليست النصارى، صاد اور را دونوں کو پڑھیں گے، ليست النصارى على شيء، وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى، قاف صاد اور رد تینوں کو پڑھیں گے، وقالت النصارى ليست اليهود على
على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين. پہلے کاف کو باریک پڑھیں گے اور دوسرے قاف کو پر پڑھیں گے. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة. قاف کو پڑھیں گے. يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. خا کو پڑھیں گے. فيه يختلفون فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. صدق الله العظيم.